بسم الله الرحمن الرحيم. الله بھائی اللہ مال یار تم جان گوا دی تو ایک ٹاک بنا دے شاید ہو کلام میں تم جان گوا دے کیوں ٹک ٹاک بنا کے تم خود کو مٹا دے کیوں ٹک ٹاک بنا کے خود کو مٹا دے ہو کیوں ٹک ٹاک بنا کے شہرت کے لیے جا کے ہلاکت کے گڑے میں شہرت کے سارا شہرت شہرت کے لیے جا کے ہلاکت کے گڑے میں تم خود کو گرا دے ہو کیوں ٹک ٹاک بنا کے تم جان گوا دے ہو کیوں ٹک ٹاک بنا کے تم خود کو مٹا دے ہو کیوں ٹک ٹاک بنا کے شرم حیا کو بھول کے اے بہن میری تن اپنا دکھا دے ہو کیوں ٹک ٹاک بنا کے تم خود کو مٹا دے ہو کیوں ٹک ٹاک بنا کے تم جان گوا دے ہو کیوں ٹک ٹاک بنا کے گر تم ہو مسلمان تو اسلام کی رخ پہ گر تم ہو مسلمان تو اسلام کی رخ پہ تم دھاگ لگا دے ہو داغ لگاتے ہو کیوں ٹک ٹاک بنا کے تم خود کو مٹاتے ہو کیوں ٹک ٹاک بنا کے گھر کی خوشی پہ ڈال کے تیل اپنی موت کا تم آگ لگاتے ہو تم آگ لگاتے ہو کیوں ٹک ٹاک بنا کے خود کو مٹا دے ہو کیوں ٹک ٹاک بنا کے ٹک ٹاک کے چکر میں اپنی جان گوا کے ٹک ٹاک کے چکر میں اپنی جان گوا کے تم سب کو رلا دے ہو تم سب کو رلا دے ہو کیوں ٹک ٹاک بنا کے تم خود کو مٹا دے ہو کیوں ٹک ٹاک بنا کے تم جان گوا دے ہو کیوں ٹک ٹاک بنا کے یہ سب جناب شاہ اسلام ربانی کے درس میں جامعہ مشرق اللہ ربانی اللہ مفید نہ ہے اچھا ایک بہت بہت الحمدللہ سے خوش خبری اے مہینہ ہے جنوری دا اگلے مہینہ ہے فروری دا فروری دی چار تاریخ کو جمعہ دا دیتے ہیں اللہ نے فرمایا اللہ نے رحمت جناب ہلکا بی بی 168 دے زیر تمام بڑی زبردست شاندار کانفرنس ہو رہی ہے چار فروری کو جامعہ مسجد اللہ اکبر کے اندر بہادر حجویری ہوتے راہ کر کے سامنے ان شاء اللہ جی کے اندر علامہ یوسف سوری صاحب شیخ جا مولانا منصور صاحب الحمد للہ علامہ سمیر الہی زہری صاحب اس طرح الحمدللہ یاسین بلوچ صاحب مولانا ثاقب سرور ساقی صاحب اس طرح مولانا ان شاء اللہ اللہ کی توفیق نال مولانا ثاقب سرور ساقی صاحب مولانا عبدالجبار ربانی صاحب اور بھی ان شاء اللہ بھائی کرام ہمراہ کرام ماشاء اللہ مولانا عظیم ربانی صاحب جاوید قصوری صاحب سارے الحمد للہ اللہ کی توفیق نال مغرب کی نماز کے بعد شروع رہے گی ان شاء اللہ تعالیٰ جاری رہے گی ان شاء اللہ اللہ کے فضل دے نال
नहीं है वो हमारा भी नहीं है। इतना ही मुख्तसर।